12वीं जमात की तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मरसिया की तारीफ़, इसके फ़न, इसकी इज़्ज़ाई तरकीबी और इसके आगाज़ व इर्तिका के बारे में वाक़फ़ियत हासिल करेंगे। मरसिया उर्दू शायरी की कदीम सनफ़ है। मरसिया लफ़्ज़ रसा से बना है, जिसके मानी है रोना, मातम करना। असल में मरसिया से मुराद वो नज़म है जिस में किसी मरहूम की सिफ़ात बयान करके उसकी मौत पर रंज व गम का इजहार किया जाए। लेकिन उर्दू में मरसिया उस नज़म को कहा जाता है जिसमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और दीगर शुहदाए करबला की शहादत का जिक्र किया जाए। दूसरे लोगों की मौत पर कही जाने वाली नज़मों को शख्सी मरसिया का नाम दिया जाता है। मसलन हाली का मरसिया, गालिब, इकबाल का मरसिया, दाग वगैरह। सौदा पहले शायर हैं जिन्होंने मरसिया के लिए मुसद्दस की हैयत इस्तेमाल की, और मीर ज़मीर ने मरसिया के लिए इज़्ज़ाई तरकीबी मुतय्यन किए, जो 8 हैं। मतलब यह है कि मरसिया किसी की मौत पर लिखा जाता है और मरने वाली खूबियों को बयान किया जाता है। अरबी तारीख़ के मुताले से पता चलता है कि अरब में मरसिया को बड़ी मकबूलियत हासिल थी और ये अरबी शायरी की कदीम तरीन सनफ़ में शुमार किया जाता है। मरसिया एक मौज़ूआत सनफ़ है, न कि हैयती, क्योंकि मरसिया मुख्तलिफ़ हैयतों में लिखे गए हैं, गज़ल की हैयत में भी और मुसद्दस की हैयत में भी। दरअसल मरसिया की पहचान इसके मौजू से होती है, यानी किसी की मौत पर इजहार रंज व गम किस तरह किया जाए। मरसिया का समाजी और मजहबी पस मंज़र। मरसिया का नाम आते ही हमारा ध्यान वाक़यात करबला की तरफ चला जाता है और करबला की मरसिया को ही असल मरसिया समझ लिया जाता है। वाक़या करबला के बाद मरसिया में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके एज़ा की शहादत का बयान शिद्दत से किया जाने लगा। इसके बाद जब अरबी शायरी ईरान पहुँची तो अजमी असरात के बाइस रसाई शायरी में बड़ी तब्दीली वाक़ा हुई। उर्दू शायरी पर ईरानी असरात के बाइस उर्दू में इब्तिदा ही से मरसिया निगारी का रिवाज रहा और दक्कनी शायरी में इसके इब्तिदाई नमूने बकसरत मौजूद हैं। बीजापुर और गोलकुंडा के हुक्मरान शिया अकायद के हामिल थे। ताज़ियादारी के साथ वो आशूर खानों में खुसूसी मजालिस का एहतमाम किया करते थे। वजही, गवासी, शाही और हाशमी ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके एज़ा की शान में मरसिया लिखी। इन मरसियों की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। मरसिया के मौज़ूआत के हिसाब से मरसिया के 2 अक़साम हैं। नंबर 1 करबलाई मरसिया, नंबर 2 शख्सी मरसिया। करबलाई मरसिया में करबला के वाक़ात में शहादत इमाम हुसैन एक सानिया है, जो कि तारीख़ इस्लाम में ही नहीं बल्कि तारीख़ अदब में भी बुलाया जा नहीं सकता। इन वाक़ात को शायरों ने मरसियों का मौजू बनाया है। ये शख्सी मरसिया की तरह नहीं होती, इनका दायरा बहुत वसी है। इनमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके एज़ा की शहादत और दीगर वाक़ात को मरसिया का मौजू बनाया गया है। इसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की वो बेकसी, बेबसी और मज़लूमी, और इसके अलावा उनकी जांबाजी और शहादत को इस तरह बयान किया जाता है कि सुनने वाला आंसू बहाने पर मजरूह होता है। ऐसा लगता है कि करबला का वाक़ा आज हमारी आंखों में हो रहा है। दूसरी किस्म है शख्सी मरसिया। इसमें अजीज़ों और कौम के मुक़तदर लोगों की मौत पर इज़हार गम किया जाता है, जैसे गालिब की वफ़ात पर हाली का मरसिया, आरिफ की वफ़ात पर गालिब का मरसिया वगैरह। इसमें इन अशख़ास की मौत पर उनकी खूबियों को बयान किया जाता है और अपने जज्बात का इजहार किया जाता है। जहाँ तक उर्दू मरसिया का आगाज़ का ताल्लुक़ है, उर्दू में दिगर असनाफ़ सकन की तरह मरसिया की इब्तिदा भी दक्कन से हुई। गोलकुंडा और बीजापुर के बादशाहों ने इसकी बुनियादों को मजबूत किया। आवलीन मरसिया निगारों में अशरफ बियाबानी, मोहम्मद कली कुतुब शाह और मुलावजी के नाम खुसूसियत के साथ काबिल ज़िक्र हैं। कली कुतुब शाह मुहर्रम के मौके पर हर साल मुतअद्दिद मरसिए लिखते
گویا مرثیے اظہار عقیدت کے طور پر لکھے گئے، پھر بھی ان میں مضمون آفرین اور نزاکت بیان موجود ہے۔ قلی قطب شاہ اور ملا وجدی کے علاوہ گواسی، فائز، نوری، شاہی، کاظم، ابن شاطی، ہاشمی، نصرتی وغیرہ نے بھی مرثیہ گوئی کی روایت کو آگے بڑھایا۔ ولی دکنی نے بھی مثنوی کی شکل میں ایک مرثیہ لکھا اور واقعات کربلا منظوم کیا۔ بعد میں حاتم، عابر اور ارجن نے اس موضوع پر طبع آزمائی کی۔ شمالی ہند میں مرثیہ کی ابتدا اسماعیل امروہی سے ہوئی۔ مسکین، گدا، سکندر، فضل وغیرہ شمالی ہند کے قدیم مرثیہ گو ہیں۔ ان کی زبان پر قدامت کا رنگ چھایا ہوا۔ ان کے کچھ مرثی غزل کی شکل میں ہیں اور زیادہ تر مربع کی صورت میں ہیں۔ سودا کے زمانے سے مرثیہ کی دنیا میں انقلاب آنا شروع ہوا۔ انہوں نے پہلی بار مسدس کو بھی مرثیہ کے لیے اختیار کیا۔ آگے چل کر میر ضمیر نے مرثیہ کے لیے اس کو مخصوص کر دیا۔ انہوں نے مرثیہ کے اجزاء بھی متعین کیے۔ میر ضمیر اور میر خلیق نے مرثیہ کی ایک شاندار عہد کی داغ بیل ڈالی اور اسے ایک مستقل اور باقاعدہ صنف سخن کا درجہ دیا۔ اس میں زبان و بیان کی خوبیاں پیدا کی۔ 19ویں صدی کے آخر میں میر انیس اور میرزا دبیر نے اردو مرثیے کو معراج کمال تک پہنچایا۔ یعنی 19 صدی کے آخر میں جو مرثیے میر انیس اور مرزا دبیر نے لکھی، اسی کی وجہ سے مرثیہ ایک عظیم صنف کے طور پر ابھری۔ میر انیس کے بعد ان کے چھوٹے بھائی میر نواب مونس نے خانہ رواج کو رکھا۔ سید محمد مرزا اونس بھی اچھے مرثیہ گو شاعر تھے۔ انیس کے 3 بیٹے سلیس، نفیس اور رئیس بھی مرثیہ کہتے تھے۔ دبیر کے صاحبزادے مرزا محمد جعفر اوج بھی اچھے مرثیہ گو۔ دور جدید میں جمیل مظہری اور حفیظ جلندری نے بھی اچھے مرثیے لکھی۔ جہاں تک مرثیہ کے اجزا ترکیب کا تعلق ہے، میر ضمیر نے مرثیہ کے لیے چہرہ، سراپا، رخصت، آمد، رجز، رزم، شہادت، بین قائم کیے ہیں۔ تاہم تمام مرثیوں میں ان کی پابند لازمی نہیں ملتی، یہاں تک کہ میر انیس اور دبیر نے بھی ان کی پوری طرح پیروی نہیں کی۔ تو آپ کو امتحان میں سوال آ سکتا ہے مرثیہ کی اجزائی ترکیبی لکھیے، لہذا آپ کے لیے امتحانی نقطہ نظر سے یہ اہم ہے۔ پہلا ہے چہرہ۔ چہرہ مرثیے کی تمہید کو کہتے ہیں۔ اس میں شاعر منظر نگاری اور جہاں واقعہ رونما ہو رہا ہے اس جگہ کرتا ہے، اس سے مرثیے کا آغاز ہوتا ہے۔ عام طور پر چہرے میں صبح کا منظر، رات کا سما، دنیا کی بے ثباتی، سفر کی دشواریاں وغیرہ جیسے مناظر پیش کیے جاتے ہیں۔ نمبر 2، سراپا۔ اس میں مرثیہ کے ہیرو کی قد و قامت، خد و خال اور دیگر اوصاف کو بیان کیا جاتا ہے۔ نمبر 3، رخصت۔ اس حصے میں ہیرو کو میدان جنگ میں جانے کے لیے حضرت امام حسین علیہ السلام اجازت لیتے ہوئے اور تمام عزیزوں سے رخصت ہوتے ہوئے دکھایا جاتا ہے۔ نمبر 4، آمد۔ اس جز میں ہیرو کے گھوڑے پر سوار ہو کر شان و شوکت کے ساتھ میدان جنگ میں آنے کا منظر پیش کیا جاتا ہے، یعنی کس طرح بہادر بن کر بے خوف خطر یہ ہیرو میدان جنگ میں جان دینے کے لیے، کتھم کتھا ہونے کے لیے آتا ہے۔ نمبر 5، رجز۔ اس میں ہیرو اپنے خاندان کی تعریف، اپنے بزرگ کارناموں کا ذکر اور جنگ کے معاملات میں اپنی مہارت اور بہادری کا بیان کرتا ہے اور دشمن کو للکارتا ہے
کہ میرے پاس یہ ہنر ہے، میرا اس بہادر خاندان سے تعلق ہے، آپ کی کیا ہمت ہے میرے ساتھ مقابلہ کرنے کی۔ نمبر 6، جنگ۔ ہیرو کا مقابلہ مخالف فوج کسی پہلوان یا پوری فوج سے بڑی شجاعت اور بہادری کے ساتھ دکھایا جاتا ہے۔ جنگ کے ضمن میں ہیرو کی تلوار اور گھوڑے کی بھی تعریف کی جاتی ہے، جس میں اس ہیرو کی بہادری اور مہارت اور دشمن کو تہہ کرنے کی قوت کا نقشہ پیش کیا جاتا ہے، اور قاری اس کی ہمت دلیری کی داد دیتا ہے۔ نمبر 7، شہادت۔ ہیرو میدان جنگ میں شجاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بلاخر دشمنوں کے ہاتھوں زخمی ہو کر شہید ہو جاتا ہے اور داج اجل کو لبیک کرتا ہے۔ اس طرح اپنے خون کا آخری قطرہ اللہ کی رضا کے لیے بہا کر شہید ہو جاتا ہے۔ نمبر 8، بیان۔ مرثیے کا آخری جزو ہے جب ہیرو کی لاش پر اس کے عزیز و اقارب، بالخصوص عورتیں، اس کی خوبیوں کو بیان کرتے ہوئے روتی ہیں۔ ماتم کر رہے افراد کے جذبات کا فنکار انداز میں پیش کیا جاتا ہے۔ اس طرح یہ عزیز و اقارب جب لاش دیکھتے ہیں اپنے شہید کی تو ماتم کرتے ہیں، افسوس کرتے ہیں، رنج و ملال کا اظہار کرتے ہیں۔ تو شاید مرثیہ میں ہیرو کے رشتہ داروں کی حالت، دوستوں اور رفیقوں کے لیے دلی جذبات کا اظہار کرتا ہے، کیونکہ مرثیہ کا تعلق شہادت امام حسین علیہ السلام اور اس کے رفقا سے، جو کربلا کے میدان میں یزیدی فوج کے ہاتھوں تہہ کیے گئے، جہاں خاندان نبوت کا آخری چراغ امام حسین علیہ السلام شہید ہوا، علی اکبر شہید ہوا، وہاں ننھی اور معصوم پھول جو 6 مہینے کا علی اصغر تھا، جس کی حلق پر بھی حرملہ جیسے بدبخت نے تیر چلایا، یہ سب واقعات مرثیہ نگار اس طرح پیش کرتا ہے کہ عزیز و اقارب ہی نہیں بلکہ ہر درد مند دل آنسو بہانے پر، اظہار ماتم کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اس طرح آج کے اس لیکچر میں مرثیہ، اس کی تاریخ اور اجزائے ترکیبی کی وضاحت ہوئی۔ باقی شکریہ۔